अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। आज 10 अप्रैल यौम दस्तूर के तौर पर मनाने का फैसला पीडीएम हुकूमत के पहले दौर में किया गया ताकि इस दिन आइन की अहमियत को उजागर किया जा सके, समझा जा सके, बताया जा सके कि कैसे आइन कमजोर को तहफ़्फ़ुज़ देता है, ताकतवर को कानून के नीचे लाता है। लेकिन बसद अफसोस ये तमाम बातें कागजों की हद तक ही नजर आती हैं। पीडीएम हुकूमत ने यौम दस्तूर का दिन तो रख दिया, लेकिन दस्तूर के मुताबिक 90 दिन में इलेक्शंस ना हो सके। दस्तूर ने कमजोर का क्या तहफ़्फ़ुज़ करना था? ज़मीनी हक़ाइक़ तो ये हैं कि इस आइन में जो हकूक़ दिए गए हैं कमज़ोर को, वही उस कमज़ोर से छीन लिए गए। जब चाहा अपने मफादात के मुताबिक आइन को तब्दील कर लिया। सुप्रीम कोर्ट में जजेस कमेटी का मामला हो, इलेक्शंस एक्ट हो या फिर पीका कानून, ये चंद ऐसी मिसालें हैं जिनको सरकार ने मुख्तलिफ औकात में अपनी ज़रूरियात के मुताबिक तब्दील किया। आइन को पढ़ने के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ऐप तो बना दी, लेकिन शायद सिर्फ डाउनलोड करने की हद तक, क्योंकि इसी आइन में वाज़े लिखा हुआ है कि सेनेट में तमाम सूबों की नुमाइंदगी होगी। आज तक खैबर पख्तूनख्वा असेंबली से सेनेटर्स को नहीं चुना गया और तमाम आईनी तकर्रियां भी हो गई। अदालतों के अहकामात की कैसे खुल्ला खिलाफ वर्जी की जा रही है। अडियाला जेल के बाहर की सूरत हाल इसकी अमली तस्वीर पेश करती है। आज भी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से उनकी सियासी क़यादत को मिलने की इजाज़त नहीं दी गई और इसी हवाले बात करेंगे आज प्रोग्राम के आगाज़ में और साथ साथ दीगर इशूज़ को भी डिस्कस करेंगे। हमें अपोजिशन लीडर कौमी असेंबली में उमर अयूब खान साहब ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियो में। वेलकम करते हैं सर आपको, बहुत शुक्रिया उमर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। आप बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ आए हैं। सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे अडियाला जेल के बाहर आज एक तवील आप लोग ने एक वक्त गुजारा, फिर मुलाकात नहीं करने दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलीना साहबा बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम पे मदऊ किया। और देखें जी, 2-3 चीज़ें हमने तय करनी है। बात हो रही है आजकल बज़वर्ड क्लीशेज होते हैं, बज़वर्ड्स चलते हैं, फ्लेवर ऑफ द सीजन, फ्लेवर ऑफ द मंथ, फ्लेवर ऑफ द डे। अडियाला जेल फ्लेवर ऑफ द डे है। बलूचिस्तान के बारे में 1 साल से आपके प्रोग्राम्स में मैं इंडिकेटर्स देता रहा हूँ, हालात ठीक नहीं है, बताता रहा हूँ सारी दुनिया को फ्लोर ऑफ द हाउस पे कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने चोलिस्तान, रेगिस्तान में, डेजर्ट में, सहरा में जो कनाल्स का इशू है वो इन्होंने आपस में ड्राइंग रूम में तय किया हुआ है। अडियाला के बारे में आप बात कर रही हैं जी कि देखें, हम लोग कहते हैं जी आजकल बज़वर्ड है हार्ड स्टेट। हार्ड स्टेट वो कहते हैं, तो हार्ड स्टेट आपकी बंदूकों, तोपों के साथ और एटॉमिक वेपन्स या हाइड्रोजन बॉम्ब के साथ नहीं होता। या हार्ड स्टेट ऐसा होता तो सोवियत यूनियन कभी ना टूटता। हार्ड स्टेट बनता है आपके रूल्स के साथ, आपके अल्लाह भला करे रूल ऑफ लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन के साथ। नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 632वीं ईस्वी में इस दुनिया से चले गए। 635 में मुसलमानों की फौजों ने 2 सुपर पावर्स को शिकस्त दी 3 महीने के अंदर अंदर। और वो कैसे? क्योंकि वो रूल ऑफ लॉ को फॉलो कर रहे थे, लोग उनकी तरफ मुतवज्जो हो रहे थे। हम लोग जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं फॉलो करेंगे हम लोग सॉफ्ट स्टेट रहेंगे। पॉइंट 1। पॉइंट नंबर 2, ये अडियाला जेल के बाहर जो पंजाब पुलिस और अडियाला जेल की इंतजामिया ने एक पूरा नाटक आज बनाया हुआ था। अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट को वहां पे मैं समझता हूं कि हाजूज माजूज ने कोई इंस्ट्रक्शंस दी होंगी। तो हाजूज माजूज की उन इंस्ट्रक्शंस पे उन्होंने क्या कहा कि जी कोर्ट के ऑर्डर्स जो हैं उनके पास आए हुए हैं कि फलाने जो लोग हैं, 6 लोग हम में, वो हमारे फोकल पर्सन ने लिस्ट दी थी कि इनको मिलाना है। मैं पहुंचा 12:55 पे, मेरे साथ न्याजुल्लाह खान न्याजी साहब 12:30 बजे पहुंचे। हम लोग इंतज़ार करते रहे और वहाँ पे इमरान रियाज है असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट और जुबैर हैं हेड मोहर। उन्होंने कहा जी आप इंतज़ार करें, तो जैसे ही आपकी टीम के बाकी लोग आते हैं तो हम लोग मुलाकात आपकी होगी। कहा वेरी गुड। हम लोग खड़े रहे, जोहर की नमाज उधर ही चौकी में पढ़ी मस्जिद में। एंड यू वर होपफुल के बाकी आएंगे तो जाने दिया जाएगा। मैंने, मेरे बाकी आपके प्रेस के साथी, तो मैंने कहा था 50-50 लगता है पर देखते हैं। फिर पता लगा मुझे साहबजादा हामिद रजा साहब का किसी के जरिए मैसेज आया, क्योंकि वहां पे फोन सिस्टम्स चलते नहीं हैं, जैमर्स लगे होते हैं बहुत एरिया तक, कि जी हमें इन्होंने रोक दिया है नाकाबंदी पे। हामिद रजा साहब, इलामा नासिर अब्बास साहब राजा साहब, उनको रोका गया। आपके अहमद खान बचर साहब को रोका गया। सारों को उन्होंने रोक दिया। इन्होंने जवाब बनाना था कि जी इनके लोग पहुंचे ही नहीं, हम लोग मुलाकात नहीं करा सकते हैं। ओहो, अच्छा। हमने वहाँ पे एप्लीकेशन ली और उसके बाद जो वहाँ पे चौकी इंचार्ज है, उसका नाम है
خلیل زمان سب انسپیکٹر، میں نے اس کو کہا کہ آپ لوگ یہ ساری انٹینشنلی کر رہے ہیں. میں نے کہا ابھی ٹائم 4 بجے ختم ہو گیا، ابھی تو ان کو آنے دیں، ہم لوگ اپنے پریس ٹاک کریں. انہوں نے نہیں الاؤ کیا. انہوں نے کہا جی آپ کو معلوم ہے 3 لیول اوپر تک ہمیں پوچھنا پڑتا ہے. میں نے کہا چلیں. میں گاڑی میں بیٹھ کے جہاں پہ ہمارے ساتھی کھڑے تھے میں ادھر گیا. وہاں پہ ایس ایچ اوز یہ سارے موجود تھے. وہاں پہ جو اعزاز عظیم ہے ایس ایچ او صدر، اس کو میں نے کہا ان ساروں کو ابھی ختم ہو گیا، ہم لوگ سیدھا ڈیالے روڈ سے آگے جائیں گے. اس نے کہا عمر صاحب آپ کو معلوم ہے میں مجبور ہوں، مجھے بھی انسٹرکشنز ہیں، ہم نے نہیں جانے دینا. ابھی میٹنگ کا ٹائم بھی ختم ہو گیا. طیب ذاکر بیگ ایس ایچ او چکری، محمد بشیر سب انسپیکٹر چکری، خرم شہزاد سب انسپیکٹر، اعزاز عظیم ایس ایچ او صدر، طارق نعیم اے ایس آئی چکری، عابد حسین اے ایس آئی چکری، اور یہ سارے کے سارے انہوں نے انلیگل آرڈرز فالو کیے، کنٹیمپٹ آف کورٹ ان سارے لوگوں نے کی ہے. اور کس کے کہنے پہ؟ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور یا انور عثمان اس کا، اور جیل سپرنٹینڈنٹ کے کہنے پہ، اور ایکسیکیوٹ کیا ہے نبیل ایس پی صدر نے. سو آپ کے پاس سارا ان ساروں نے کنٹیمپٹ آف کورٹ اور انلیگل ایکشن کیا ہے. رائٹ. بٹ میرا سوال عمر صاحب یہ ہے کہ جن لوگوں کے نام لسٹ پہ ہوتے ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے وہ لسٹ ترتیب دیتے ہیں، منظور کردہ ان کی لسٹ ہوتی ہے، ان کو جانے نہیں دیا جاتا، اور باقی جن کا نام نہیں ہوتا ہے ان کو کیسے جانے دے دیا جاتا ہے؟ میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں. آپ نے ان سے پوچھا نہیں؟ وہ آپ کی پارٹی کے مطلب لیڈرز جو ساتھی ہمارے دیکھیں، بیرسٹر گور صاحب ہو گئے، علی ظفر صاحب ہو گئے، کیسے گئے؟ یہ وکلا ہیں. مطلب وکلا تو آپ کی ایکسس پھر بھی ہوتی ہے، پر بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب کو بھی نہیں جانے دیا. علی عمران صاحب، پھر وہ ایک سیاسی ورکر رضیہ سلطانہ صاحبہ. میرے پاس کوئی اس کا جواب نہیں ہے، کیونکہ میں خود تقریباً میرے 3 ماہ ہو گئے ہیں. میں ممبر قومی اسمبلی ہوں، اپوزیشن لیڈر ہوں، کوٹ ان کوٹ اسٹیٹ کا حصہ ہوں، لیڈر آف دی اپوزیشن کانسٹیٹیوشنل پوزیشن ہے. آپ فیڈرل منسٹر کا میرے پاس میری گاڑی پہ فلیگ ہے پاکستان کا، اسٹیٹ کا حصہ ہوتا ہوں. ٹھیک ہے نا؟ آپ کے اسٹیٹ کیا ہوتی ہے؟ مجلس شورا، آپ کی فیڈرل گورنمنٹ، صوبائی حکومتیں، صوبائی اسمبلیاں، اور وہ ادارے جو ٹیکس نافذ کر سکتے ہیں. ٹھیک. کوئی رول آف لا نہیں ہے پاکستان نہیں، رول آف لا نہیں ہے، لیکن عمر صاحب علی ظفر صاحب کہتے ہیں کہ رینڈملی ایک دم سے اجازت مل گئی. آپ مطلب ان سے پوچھ رہے ہیں کہ کس روٹ کے تحت پھر وہ جا رہے ہیں؟ گوہر خان صاحب چیئرمین ہیں، لیکن آپ بھی پھر وہی روٹ اڈاپٹ کر لیں اور چلے جائیں. دیکھیں جی، بیرسٹر صاحبان یا وکلا حضرات، ان کے پاس ایک ایج ہوتا ہے، وہ ایک بحیثیت وکیل جا سکتے ہیں. اب تو ایس او پیز بن گئے ہیں نا، اب تو وہ لسٹ کے اکارڈنگ لی جائے. اب تو دیکھیں ایس او پیز کو فالو ہونا چاہیے، نو ڈاؤٹ. پر جو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ آج کورٹ نے جو اجازت نامے دیے تھے، تو لہٰذا جونیئر افسران جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم آرڈرز فالو کر رہے ہیں. انلیگل آرڈرز فالو کرنا بھی انلیگلٹی اور جرم ہے. کیا نظر آتا ہے آپ کو، کیوں روکا جا رہا ہے آپ کے خیال میں؟ مجھے اس لیے نظر آ رہا ہے کیونکہ جو ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ جی بلوچستان میں حالات تشویشناک ہیں، وہاں پہ ٹوٹل فیلئر ہے، گورنمنٹ نام کی کوئی چیز ہے نہیں. 8 اضلاع نہیں 16 اضلاع ایگزیکٹ وہ جو ہیں وہ اس پہ کوئی گورننس نہیں ہے. بلوچستان کے چیف منسٹر مسٹر بگٹی صاحب وہ کہتے ہیں جو مریوب ایسی باتیں کر رہے ہیں میں انوائٹ کرتا ہوں، تو وہ اپنے ایم پی اے جس سے وہ بندوقیں چھینی گئیں، اور اس کے ساتھ وہ ایم پی اے صاحب ہیں یا پارلیمنٹری سیکرٹری یا وزیر صاحب ہیں بلوچستان کے، بڑے خوفناک قسم کے گارڈز اور گاڑیاں ان کے ساتھ ہیں ڈالے والے. دوسروں نے آ کے ان کو روک کے اور ان سے وہ ویپنز ان سے لے لیا، اور وہ بیچارے جس طرح گواچی بکریاں ہوتی ہیں وہ اس طرح پھر رہے ہیں گاڑیوں کے ارد گرد. وہ تو ان کی بندوقوں کی ایک گولیوں بیچارے لوگوں کو واپس دلوا دیں چیف منسٹر بلوچستان، باقی چیزیں چھوڑیں. لا اینڈ آرڈر وہاں پہ کوئی چیز ہے نہیں. آپ کا اختر جان مینگل صاحب کو روکا جا رہا ہے، وہاں پہ آپ زورور ہو جاتے ہیں. 15 روز سے وہ دھرنا دیے ہوئے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ملک کی جو اس وقت مسائل ہے، جو مقدمہ آپ نے کل کے روز بھی بڑے ٹھوس انداز میں رکھا، وہ سامنے رکھنے پر آپ لوگ کو روکا جا رہا ہے؟ جی وہ اس پہ بھی. اور دوسری چیز یہ آپ ان کا ٹوپی ڈرامہ آپ دیکھیں، یہ مسلم لیگ نون کا، یہ آپ کا جناب مسلم لیگ نون کی ایک وزیر ہیں، یہ شرجیل میمن صاحب اور ان کے درمیان مطلب لوگ چوک چل رہی ہیں. ہاں جی، اور ان کا کہ جی آپ نے یہ کنالز کی پرمیشن کے بارے میں 1 سال سے آپ اس چیز کی گواہیں. میں اسی آپ کے پروگرامز میں کہتا رہا ہوں، بلوچستان کا بھی، اکانومی کے اوپر بھی، اور ان کنالز کا میں نے کہا ان کا یہ سارا ٹوپی ڈرامہ ہے. پیپلز پارٹی نے سندھ کے عوام کے مفادات وہ بیچتی ہیں، اور یہ سب اس طرح ایک دوسرے کے ساتھ. میں آپ کو ایگزیکٹ ڈیٹس بتاتا ہوں. میں ڈیٹس پہ آنے سے پہلے میں چاہوں گی کہ آپ ناظرین کے سامنے بھی ضرور رکھیں، لیکن آپ کی اجازت سے ایک چھوٹی سی بریک شامل کرتے ہیں، ڈسکشن کو ناظرین بڑھائیں گے. ایک بریک کے بعد لیڈر آف دی اپوزیشن ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، ہمارے ساتھ رہے.